ہفتے کے دن حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. بسم اللہ کلمۃ المعتصمین ومقالۃ المتحرزین. مدد اللہ تعالی کے نام سے جو حفاظت چاہنے والوں کا کلمہ کلام اور پناہ ڈھونڈنے والوں کا ورد زبان ہے. وَأَعُوذُ بِاللَّهِ تَعَالَى مِنْ جَوْرِ الْجَائِرِينَ وَكَيْدِ الْحَاسِدِينَ وَبَغْيِ الظَّالِمِينَ. اور خداوند تعالی سے پناہ چاہتا ہوں ستمگاروں کی ستم رانی، حاسدوں کی فریب کاری اور ظالموں کے ظلم ناروا سے. وَأَحْمَدُهُ فَوْقَ حَمْدِ الْحَامِدِينَ اللَّهُمَّ أَنْتَ الْوَاحِدُ بِلَا شَرِيكَ. میں اس کی حمد کرتا ہوں اور سوال کرتا ہوں کہ وہ اس حمد کو تمام حمد کرنے والوں کی حمد پر فوقیت دے. بار الہ تو ایک اکیلا ہے جس کا کوئی شریک نہیں. والملک بلا تملیک لا تضاد فی حکمیک ولا تنازع فی ملکیک. اور بغیر کسی کے مالک بنائے تو مالک و فرما روا ہے، تیرے حکم کے آگے کوئی روک کھڑی نہیں کی جا سکتی اور نہ تیری سلطنت و فرما روائی میں تجھ سے ٹکر لی جا سکتی ہے. اسألك ان تصلي على محمد عبدك ورسولك. میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ تو اپنے عبد خاص اور رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت نازل فرما.